إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعل من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير زاد التقوى واتقون يا أولي الألباب محترم حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین اسلام ہر طرح کی بزرگی بڑائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو ہر طرح کی نعمتوں اور ہر طرح کے اختیارات اور ہر طرح کی عبادتوں کا اکیلا مستحق ہے۔ اس کے بعد تمام انبیاء کرام پر درود و سلام ہو، بالخصوص ہمارے اور آپ کے آخری نبی پر صلی اللہ علی نبینا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین۔ محترم حاضرین جمعہ، آج کے اس خطبہ جمعہ میں، آج کے اس مختصر سے وقت میں میں جس موضوع کے تحت کچھ گفتگو کرنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں، یہاں پر دو طرح کا پہلو ہے اور دو طرح کے پہلو کو میں آپ کے سامنے مختصر وقت میں ختم کرنے کی میں کوشش کروں گا۔ سب سے پہلی بات جس چیز سے متعلق میں آپ کے سامنے بیان کروں گا وہ ہے حج کا پیغام کیا ہے، اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ ابھی ہم اور آپ کافی دنوں سے جن حالات کو ہم دیکھ رہے ہیں، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نکاح کی کیا حکمتیں ہیں، اور ان چیزوں کو نہ جاننے کی وجہ سے آج امت کے اندر کیا کچھ اس کا غلط ماحول بنا ہوا ہے، ان چیزوں سے متعلق چند ایک پوائنٹ بیان کر کے میں اپنی بات کو میں ختم کروں گا۔ میرے بھائیوں، ابھی جو آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے یہ سورہ بقرہ کے دوسرے پارے کی آیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی بیان فرما رہے ہیں کہ الحج اشہر معلومات، یہ حج کے جو ایام ہیں، حج کے جو دن ہیں، یہ معلومات مہینے ہیں، معلومات دن ہیں جو اللہ تعالی نے متعین کیا ہے۔ فمن فرض فیہن الحج، اب جن لوگوں کے اوپر اگر حج فرض ہو جاتا ہے، حج کا فریضہ واجب ہو جاتا ہے، تو انہیں چاہیے کہ وہ اس فریضے کو انجام دیں۔ فلا رفث ولا فسوق ولا جدال،
حج کرنے والوں کو تعلیم دی جا رہی ہے کہ یہ چند کام ہیں جن چیزوں سے تمہیں اپنے آپ کو بچانا ہے، کوئی جنسی بے راہ روی کے شکار نہیں ہونا، کوئی فحش بات اپنی زبان سے نہیں کرنا، اور کوئی لڑائی جھگڑے والی کام، لڑائی جھگڑے کا معاملہ نہیں کرنا۔ اللہ رب العالمین نے کہا کہ تم اپنے لیے زیادہ سفر لے لو، توشہ لے لو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، اور اللہ رب العالمین کا ڈر اختیار کرو اے عقل مندو، اے عقل رکھنے والو، اے سمجھدارو۔ میرے بھائیوں، ابھی ہم اور آپ جن ایام سے گزر رہے ہیں، جن مہینے سے گزر رہے ہیں، یہ مہینہ ذی القعدہ کا مہینہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے حج کے لیے کچھ مہینے خاص کر رکھے ہیں، مختص کر رکھے ہیں۔ انہیں ایام میں یا انہیں مہینوں میں حج کے لیے ایک حاجی احرام باندھ سکتا ہے، اور اس کے علاوہ ایام میں حج کا احرام باندھ کر کوئی آدمی اگر منا میں، مزدلفہ میں، عرفہ کے میدان میں کتنی بھی دعائیں کرے، کتنی بھی عبادتیں کرے، وہ عبادت اس کی قبول نہیں ہو۔ اللہ تبارک و تعالی نے جن دنوں کو حج کے لیے اللہ نے خاص کیا ہے، انہی دنوں میں یہ عبادت قبول ہوگی۔ لہذا اللہ تبارک و تعالی کا بڑا احسان ہے، بڑا کرم ہے کہ تقریباً 2 سال سے اللہ اکبر کتنے لوگوں کے دل میں تمنا، کتنے لوگوں کے دل میں خواہش حج کرنے کی، کتنے لوگوں کے دل میں امیدیں تھیں، وہ دنیا سے چلے گئے، ان کا حج یعنی ارادتاً جو تھا وہ مکمل نہیں کر پائے وہ دنیا کے اندر۔ یعنی 2 سال جو کووڈ کا معاملہ تھا، جس کی وجہ سے حج پوری طرح سے بند تھا، باہر کنٹری کے لوگوں کے لیے، عام آدمی کے لیے، جو باہر سے آنے والے ہیں ان لوگوں کے لیے۔ لیکن اس سال الحمدللہ اللہ نے ماحول درست کیا ہے، اور اللہ کے فضل سے حجاج کے قافلے دنیا کے کونے کونے سے اس مرکز توحید تک پہنچ رہے ہیں، اور پہنچنے والے ہیں، اور پہنچتے رہیں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین جن لوگوں کو بھی اللہ نے یہ موقع دیا ہے امسال حج بیت اللہ کرنے کا، اللہ نے شرف دیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے حجوں کو قبول فرمائے، اور وہاں پر ہر طرح کی پریشانی، مشکلات و مصائب، اللہ تمام چیزوں سے اللہ تعالیٰ ان تمام کی حفاظت فرمائے، آمین۔ میرے بھائیوں، اب حج کی تیاری اور حج کے لیے احرام باندھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ایام جو ہیں، مہینے جو ہیں معلوم ہیں، ایک شوال کا مہینہ، ذی القعدہ کا مہینہ، اور ذی الحج کے ابتدائی ایام جو ہوتے ہیں، ان دنوں میں یا ان ایام میں اگر کوئی آدمی احرام باندھ کر کے حج بیت اللہ کے لیے اگر روانہ ہوتا ہے تو اس کا احرام باندھنا درست ہے، اس کا احرام باندھنا درست ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ میں رمضان میں ہی احرام باندھ کر جا رہا ہوں، یا کوئی آدمی یہ کہے کہ میں رجب میں ہی جا رہا ہوں، تو ان دنوں میں یا ان ایام میں حج کا احرام جو ہے، یہ اللہ کی طرف سے ایام متعین نہ ہونے کی وجہ سے اس کا احرام باندھنا ہی درست نہیں ہوگا۔ میرے بھائیو، حج کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے چند چیزوں سے حج کرنے والوں کو اللہ رب العالمین نے منع کیا۔ کہا کہ حج کے لیے جب تم احرام باندھ لیتے ہو، اور حج کے لیے جب تم روانہ ہوتے ہو، تو تمہیں 2-3 کام ہے جن چیزوں سے بچنا چاہیے، اجتناب کرنا چاہیے۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جنسی بے راہ روی کے شکار نہیں ہونا، اور احرام باندھنے کے بعد میاں بیوی کے تعلقات قائم نہیں کرنا، یہ وقتی طور پر، یعنی جب تک آدمی حالت احرام میں ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ نے کہا فلا رفث، جنسی کوئی تعلقات نہیں ہونی چاہیے۔ ہاں، پھر اللہ رب العالمین نے کہا ولا فسوق، اور کوئی بےہودہ بات نہیں کرنا، احرام باندھنے کے بعد اپنی زبان سے کوئی گالی گلوج یا بےہودہ حرکتیں یا بےہودہ الفاظ، یعنی یہ تمام کی تمام چیزوں سے تمہیں پابند کرنا ہے، اپنے آپ کو بچانا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے تیسری بات کہی ولا جدال، اور آپس میں لڑائی جھگڑے نہیں کرنا ایک دوسرے کے ساتھ، بلکہ ان چیزوں سے اپنے آپ کو تمہیں کیا کرنا ہے، بچانا ہے۔ میرے بھائیو، آپ ذرا سوچئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حج کا جو حکم دیا، اب اللہ تعالیٰ نے اس حج کے حکم کو دینے کے بعد جو حج کا جو ایریا کہلاتا ہے، بالکل مختصر ایریا ہے،
تقریباً مکہ سے لے کر کے منا، مزدلفہ، عرفہ، ان ساروں جگہوں کو ملائیں گے تو تقریباً 15-16 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، اور ان فاصلوں کے بیچ میں تقریباً سمجھیے کہ تقریباً 45 لاکھ لوگ سمجھیے دنیا کے کونے کونے سے اس علاقے میں، اس مقام پر، اس جگہ پر پہنچتے ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ لوگوں کی سمندریں ہوتی ہیں، لوگوں کی بھیڑ ہوتی ہے، لوگوں کے اندر ایک چڑچڑاپن ہوتا ہے، لوگوں کے اندر ایک عجیب سی کیفیت اس وقت پیدا ہوتی ہے۔ وہاں پر جھگڑے، لڑائی کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں، بہت زیادہ امکانات ہوتے ہیں۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے سختی کے ساتھ کہا ولا جدالا، جھگڑنا نہیں، لڑائی نہیں کرنا، اپنے آپ کو صبر کے ساتھ رکھنا، اپنے آپ کو پیشن کے ساتھ رکھنا، ایک دوسرے کو برداشت کرنا۔ اور اللہ رب العالمین نے کہا کہ ولا فسوقا، اور وہاں پر جو کسی بھی طرح کی بے حیائی، بےہودہ باتیں یا بے حیائی کی کوئی چیز اس لیے نہیں کرنا کہ وہ جو مقدس مقام ہے، عرض حرم، مقدس مقام جو ہے، وہاں پر دنیا کے کونے کونے سے جو خواتین آتی ہیں، جو عورتیں آتی ہیں، حالت احرام میں چونکہ ان کا چہرہ کھلا ہوا ہوتا ہے، وہاں پر ان کو دیکھ کر کے تمہارے دلوں کے اندر کوئی برا خیال نہیں آنا چاہیے، برے جذبہ تمہارے دلوں کے اندر نہیں پیدا ہونا چاہیے، بلکہ اپنی نیتوں کی اصلاح کرنا، نیتوں پہ کنٹرول رکھنا، کسی بھی عورت کو دیکھ کر اپنے دل کے اندر غلط جذبات نہیں لانا۔ اب سوچو میرے بھائیوں، دنیا کے کونے کونے سے عورتیں آتی ہیں، خواتین آتے ہیں، مرد آتے ہیں، اور وہاں پر لوگوں کا کیسا ہجوم ہوتا ہے، لوگوں کی کیسی بھیڑ ہوتی ہے۔ وہاں پر اپنے نیتوں کو درست رکھنا، اپنے ارادے کو درست رکھنا، اس مقدس مقام کا پاسو لحاظ رکھنا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس بنیاد پر یہ تین باتیں کہیں کہ نہ وہاں پر کوئی جنسی بے راہ روی کے شکار ہونا، نہ بےہودہ باتیں کرنا، نہ لڑائی جھگڑا کرنا۔ یہ کیونکہ یہ تینوں چیزوں کے زیادہ امکانات ہوتے ہیں، اس لیے اللہ نے پہلے ہی مرحلے میں حج کرنے والے لوگوں کو ان تمام چیزوں سے تنبیہ کر دیا، آگاہ کر دیا۔ میرے بھائیو، دوسری بات یہ ہے کہ فریضہ حج کے اہمیت، اس کی فضیلت، ان چیزوں کے تعلق سے بہت سارے علماء کی زبانی آپ باتیں سنتے رہتے ہیں، لیکن دوسری بہت ساری عبادتیں ہیں جو اپنی جگہ پر اکیلا یکتا ہے، لیکن فریضہ حج ایک ایسا عبادت ہے جس کے اندر بہت ساری چیزیں ایک ساتھ جمع ہو جاتی ہیں۔ جیسے نماز ہے، نماز صرف بدنی عبادت ہے، نماز صرف بدنی عبادت ہے، اسی طرح سے آپ دیکھیے روزہ ہے، صرف بدنی عبادت ہے، آپ زکوٰۃ دیکھیے صرف مالی عبادت ہے، یعنی جس کے پاس مال ہے اس کو اپنے مال میں سے زکوٰۃ ادا کرنا ہے۔ لیکن فریضہ حج ایک ایسی عبادت ہے جس میں مال کا بھی خرچ ہے، جسم کا بھی اس میں لگانا ہے، یعنی مالی اور جسمی دونوں عبادتوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک ساتھ جمع کیا ہے۔ حج کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو یہ حکم دیا ہے کہ جو لوگ اپنے اندر جسمانی طور پر صحت مند ہے، تندرست ہے، اور مال بھی ہے کہ وہاں تک وہ جا سکتے ہیں، پہنچ سکتے ہیں، وہاں سے آ سکتے ہیں، ایسے لوگوں کو، جن کے پاس کی استطاعت ہے، ایسے لوگوں کے اوپر اللہ نے حج کو فرض کیا ہے۔ ایک آدمی صحت مند ہے، تندرست ہے، لیکن مال نہیں ہے اس کے پاس، پیسہ نہیں ہے کہ وہ وہاں تک پہنچ سکتا ہے، تو ایسی صورت میں اس کے اوپر حج فرض نہیں ہے۔ ایک آدمی ایسا ہے، مال تو ہے لیکن اتنا بیمار ہے، اس کے پاس صحت تندرستی نام کی چیز ہے ہی نہیں ہے، تو پھر ایسے آدمی پہ بھی حج فرض نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، جس کے پاس استطاعت ہے انہیں چاہیے کہ وہ اللہ کے گھر کا سفر کرے، وہاں تک وہ پہنچے۔ تو میرے بھائیوں، ہم میں سے جن لوگوں کو اللہ نے مال دیا ہے، صحت دیا ہے، اتنی طاقت دیا ہے کہ وہ اس مقدس مقام تک وہ پہنچ سکتے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ اپنی زندگی میں فوری طور پر اس ذمہ داری سے وہ اپنے آپ کو پاک کر لیں اور اس فریضہ حج کو وہ انجام دے دے، معلوم نہیں کہ زندگی میں پھر موقع ملے یا نہ ملے۔ میرے بھائیوں، ایک بات کی وضاحت یہاں پر میں یہ بھی کر دوں کہ بہت سارے لوگ آج کل اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو حج، اللہ تعالیٰ نے جو کہا وَأَذِّن فِي النَّاسِ يَأْتُوكَ فِي الْحَجِّ، کہ اے ابراہیم علیہ السلام صلی اللہ نے کہا تھا کہ آپ لوگوں میں اعلان کر دیں
कि लोग इस घर का दीदार करने के लिए आएं, और लोग दीदार करने से दूर दूर मकाम से आएंगे। आप देखेंगे उनको कि वो ऊँटनियों पर आएंगे, कोई चल कर आएंगे, कोई मुख्तलिफ तरीके से लोग इस घर तक पहुँचने की कोशिश करेंगे। आज देखने को ये मिल रहा है कि कुछ नौजवान ऐसे हैं जो बाकायदा तौर पर हज के लिए पैदल चल करके उस मकाम तक पहुँचने के लिए निकले हैं, और उनका इरादा या उनकी ये सोच है कि हम एक साल के बाद वहाँ तक पहुँचेंगे। मेरे भाइयों, इस्लाम कहता है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। इस्लाम ने इंसान की जान से बढ़ करके उसके ऊपर कोई बोझ नहीं दिया है, और आजकल ऐसी चीज पर लोग इतनी वाहवाही कर रहे हैं। जिस इलाके से गुजर रहा है वो नौजवान, लोगों का हुजूम देखिए, मीडिया का हुजूम देखिए, वीडियो बनाने वालों का हुजूम देखिए, ये कौन सी इबादत कर रहे हो आप? क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इबादतों को नहीं कहा है कि तुम अपनी इबादतों को रियाकारी से, दिखावे से, शोहरत से अपनी इबादतों को बचाओ? मेरे भाइयों, और ये ऐसी तकलीफ, अल्लाह ने तो कहा जिसके ऊपर ताकत है, इस्तेआत है माली एतबार से, उन्हीं को वहां तक पहुंचना है। हमारे पास अगर नहीं है माल, हमारे पास नहीं अगर सहूलतें, तो किसने तुम्हें कहा कि तुम पैदल चल के अपनी जान को जोखिम में डालकर, अपने बीवी बच्चों को घरों में छोड़कर लावारिस की तरह तुम निकल जाओ? किसने कहा तुम्हें ये बात? बल्कि अल्लाह ताला ने तो कहा सूरह हदीद के अंदर वरहबानियतुन इब्तदाउहा मा कतबनाहा अलैह। बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्होंने अपने आप पर दीन को सख्त कर लिया, रहबानियत इख्तियार कर ली। रहबानियत इख्तियार यानी इबादत के नाम पर उन्होंने अपने आप को जंगलों में, अपने आप को मुख्तलिफ मकामात पर अपने आप को कैद कर लिया। कहा इस्लाम ने इन चीजों से मना किया है, इस्लाम इन चीजों की सपोर्ट नहीं करता है। लिहाजा जो लोग भी इस तरह का सोच रखते हैं, और क्या गारंटी कि तुम जिस तरह से, जिस बोझ को या जिस परेशानी को तुम अपने हाथ में या अपने आप में लिए हो, जिसका मुकल्लफ तुम्हें शरीयत ने नहीं किया है, तो ऐसी चीज तुम्हारे लिए अजर सवाब का बायस नहीं बनेगा मेरे भाइयों। लिहाजा ऐसी चीज या ऐसा काम करने से मेरे नौजवानों, अपने आप को बचाओ। और ऐसे लोग जो इस तरह की बात या इस तरह की चीज़ों की बड़ी तारीफ करते हैं, उन्हें किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मैं कहूँगा कि आएँ और किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल को पढ़ें, और इस तरह की बेहूदगियत को लोगों के दरमियान आम करके, जश्न मना कर, इन तमाम चीज़ों से बचने की कोशिश करें मेरे भाइयों। लिहाजा ये कुछ बात थी जो मैंने आपके सामने बयान किया। मेरे भाई, हज तो हर साल कुछ महदूद और मखसूस लोग ही करते हैं। अल्लाह तबारक व ताला जिस बंदे को उस मकाम तक पहुंचने की ताकत दिया है, उसमें से महदूद लोग 40 लाख, 50 लाख या 45 लाख, जिन लोगों को भी अल्लाह ताला मौका देता है। अब अभी क्या कैपेसिटी है मैं नहीं बता सकता, बता रहा हूं कितने लोग पहुंचते थे। लेकिन हज का जो पैगाम है वो सारी इंसानियत के लिए हज का पैगाम है, हज करने वालों के लिए भी नसीहत है, पैगाम है, सबक है, सीख है। और हज जो लोग नहीं करते हैं, दुनिया के जो सारी इंसानियत है, उन तमाम लोगों के लिए भी हज का बड़ा पैगाम है। सबसे पहला पैगाम हज का जो है, वो सबसे पहला पैगाम क्या है? अकीदे तौहीद की अजमत, अकीदे तौहीद की अजमत। अकीदा तौहीद को अपने दिल में उतारो, अकीदा तौहीद को अपनाओ। कलमा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या तुमसे या अल्लाह रब्बुल आलमीन मुतालबा कर रहा है, उन चीज़ों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालो। लिहाजा मेरे भाइयों, आप देखिए कि अकीदा तौहीद की जो अजमत है, अल्लाह तबारक व ताला ने जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को यानी खाने काबा की तामीर करने का हुक्म दिया, तौहीद के मरकज को बनाने का हुक्म दिया, वहां पर सबसे पहले अल्लाह ने कहा अल्लाह तुशरिक बिल्ला, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क नहीं करना, शिर्क से इस घर को पाक करना, शिर्क की गंदगी से, नजासतों से पूरी तरह से इस घर को पाक होना चाहिए। लिहाजा जो लोग हज करने के लिए जा रहे हैं, उनके दिलों में अकीदा तौहीद की मोहब्बत होनी चाहिए, उनका दिल गैरुल्लाह की मोहब्बत से खाली होनी चाहिए, शिर्क से पाक होना चाहिए, और अल्लाह की अजमत, उसका जलाल, उसकी किबरियाई, इन तमाम चीज़ों को वो अपने दिल के अंदर बसा करके वो आए। लिहाजा हज के लिए जो लोग अहराम बांध करके निकलते हैं, आप देखिए कि तलबिया जो कहा जाता है, तलबिया का पैगाम क्या है?
لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک اللہ اکبر. اللہ حاضر ہوں پروردگارا, تیرا کوئی شریک نہیں ہے پروردگارا. یعنی بار بار بندہ یہ کہہ رہا ہے احرام باندھنے کے بعد کہ اللہ حاضر ہوں پروردگارا, تیرا کوئی شریک نہیں ہے. ساری ملکیت کا مالک تو ہے, ساری نعمتوں کا مالک تو ہے, ساری کائنات کا بادشاہ تو ہے, ساری کائنات کا شہنشاہ تو ہے. اللہ تیری عبادت میں کوئی شریک نہیں ہے, تیرے نظر و نیاز میں کوئی شریک نہیں ہے. تیرے علاوہ نہ کسی کے لیے سجدہ ہے, نہ تیرے علاوہ کسی کے لیے قربانی ہے, نہ تیرے علاوہ پروردگارا کوئی اور عبادت ہے, بلکہ ساری چیزوں میں اللہ تو اکیلا ہے, بے نیاز ہے پروردگارا. یہ پیغام ساری انسانیت کے لیے میرے بھائیو. ایک حاجی اگر اپنے ایمان اور عقیدے کو توحید سے منور نہیں کرتا ہے, اس کا حج کرنا بیکار ہے. ایک حاجی حج کرنے کے لیے جاتا ہے اور اس کے دل میں خیر اللہ کی محبت بیٹھی ہوئی ہے, اولیاء کی محبت بیٹھی ہوئی ہے, اولیاء کا خوف اور توکل بیٹھا ہوا ہے, اللہ کا خوف اور توکل نہیں ہے, اس کا حج کرنا بیکار ہے. میرے بھائیوں آپ غور کیجئے, حج کے اندر جتنی بھی دعائیں ہیں ان تمام کے اندر آپ غور کریں گے صرف توحید کا پیغام, صرف توحید کا پیغام ہے. آپ دیکھیے ایک حاجی جب طواف کرتا ہے خانہ کعبہ کی, تو طواف 7 چکر مکمل ہونے کے بعد مقام ابراہیمی پر 2 رکعت نماز ادا کرنا ہے نا, 2 رکعت نماز ادا کرنا. وہاں پر آپ قرآن مجید کی جو آیتیں چاہیں پڑھ سکتے ہیں, لیکن سنت عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے سنت عمل وہ یہ ہے کہ ان 2 رکعت نمازوں کے اندر قل یا ایھا الکافرون اور قل ہو اللہ احد پڑھنا چاہیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا افضل عمل ہے. اس کے اندر کیا پیغام ہے؟ شرک سے برات, شرک سے بیزارگیت کا اظہار ہے. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, بندہ اعلان کر رہا ہے یہاں پر کہ میں شرک سے بیزار ہوں, کافروں کی یعنی بتوں سے میں بیزار ہوں, ہر طرح کی گندگی اور نجاستوں سے بیزار ہوں. دیکھیے شرک کا برملا اور کھلے طور پر اعلان کر کے انکار کیا جا رہا ہے. تو دوسری رکعت میں کہا گیا قل ہو اللہ احد اللہ الصمد, جب بندہ پڑھتا ہے تو اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتا ہے, اللہ اکیلا ہے, وہ ہم اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے, وہ بے اولاد ہے, وہ سب کو دینے والا ہے, اس کو کوئی دینے والا نہیں ہے. میرے بھائیو یہ دیکھیے, اور آپ دیکھیے کہ سب سے اہم حج کے رکن میں سے سب سے اہم رکن جو ہے عرفہ, عرفہ کا دن جسے کہا گیا الحج جو یوم العرفہ. حج کیا ہے؟ اصل میں عرفہ ہے. اگر کسی آدمی کا عرفہ چھوٹ جائے, عرفہ اگر تھوڑی دیر کے لیے بھی اس کو نہ ملے تو اس کا حج ہی نہیں, دوبارہ اس کو حج کرنا پڑے گا. جبکہ حج کے اندر اگر دوسرا کوئی ارکان آپ سے چھوٹ جائے غلطی سے, اس کی دیت ادا کر سکتے ہیں, لیکن عرفہ اگر چھوٹ جائے تو کوئی دیت نہیں, کوئی معاوضہ نہیں ہے, بلکہ آپ کو دوبارہ سے حج کرنا پڑے گا. اس کے اندر جو دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی وہ کیا دعا ہے؟ لا الہ الا اللہ کا ورد کرنے کا حکم دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. یعنی پیغام توحید کا پیغام, توحید کا پیغام, یہ ساری انسانیت کے لیے ہی پیغام ہے. اور حج کے پیغام میں سے دوسرا جو اہم پیغام ہے وہ یہ ہے کہ قیامت کا منظر اللہ تعالی ہم کو آپ کو یاد دلاتا ہے. آپ مینا میں جائیے, عرفہ میں جائیے, مزدلفہ میں جائیے, صرف اور صرف لوگوں کی رونے کی آہٹیں, سسکیاں, لوگ بلکتے ہوئے نظر آئیں گے, اللہ سے مانگتے ہوئے نظر آئیں گے. بس یہی منظر دیکھنے کو ملتا ہے, کیا عالم ہوتا ہے, کیا حالت ہوتا ہے, جس طرف دیکھو انسانوں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر. شاید حج کے علاوہ دنیا کے اندر کہیں پر ایک ساتھ اتنی بڑی لوگوں کی اجتماع شاید کہیں پہ جمع ہوتی ہوگی. میرے بھائیو آپ دیکھیے قیامت کا منظر, قیامت کا منظر, میدان محشر کا منظر ہم کو یاد دلاتا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید کے اندر ایک سورہ ہے جس سورہ کا نام سورۃ الحج ہے, سورۃ الحج ہے. اور سورۃ الحج کی پہلی اور ابتدائی آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ یہی بات کہا اللہ تعالیٰ نے, یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. اللہ رب العالمین نے کہا لوگو اللہ سے ڈرو اور اس دن سے ڈرو کہ جس دن دودھ پلانے والیاں اپنے بچوں کو بھول جائے گی, لوگ تمہیں نظر آئیں گے کہ وہ نشے میں ہیں حالانکہ وہ اللہ کے عذاب سے مدہوش ہوں گے. تو میرے بھائیو میدان محشر کا منظر پیش کرتا ہے یہ حج. اور تیسرا جو پیغام ہے حج کا ساری انسانیت کے لیے, ہمارے لیے, آپ کے لیے اور حجاج کرام کے لیے, وہ ہے اتحاد و اتفاق.
اتحادو اتفاق، اخوت، ہمدردی، بھائی چارگی، اپنائیت، انسانیت، یہ حج کا پیغام ہے۔ آپ دیکھو دنیا کے کونے کونے سے لوگ آتے ہیں، اللہ اکبر، سارے کے لباس ایک، سارے کا، سارے لوگوں کا تلبیہ ایک، اللہ اکبر، سارے لوگوں کا مقصد ایک، سارے لوگوں کا قبلہ ایک، سارے لوگوں کی زبان پہ جو دعائیں ہوتی ہیں وہ ایک، اللہ اکبر، سب کا پیغام کیا ہے؟ یکتا، یونیٹی، اتحاد و اتفاق۔ اور یہی پیغام ہے، یہی چیز ہے کہ آپ دیکھیے کہ دنیا کے کونے کونے سے کتنی تہذیب اور کلچر کے ماننے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کی کلچر کیسے ہوتے ہیں، ان کی زبانیں کیا کیا ہوتی ہیں، کوئی ایک دوسرے کی زبان نہیں سمجھتا، لیکن ایک افریقہ کا کالا کلوٹا ایک امریکہ کے گورے کو دیکھ کر کے سلام علیکم کہتا ہے، اور ایک دوسرے کو دیکھ کر کے مسکراتا اور ہنستا ہے۔ اس مسکراہٹ میں بہت ساری چیزیں ایک دوسرے کو سمجھ میں آ جاتی ہے۔ میرے بھائیو، یہ کون سی چیز ہے؟ یہ اتحاد و اتفاق کی دعوت ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں پہ حج کے احکامات بیان کیے ہیں، وہیں پہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہا، واعتصموا بحبل اللہ جميعا۔ حج کے احکامات کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہا، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ لوگوں، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، اور تم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو گے تو گمراہ نہیں ہوگے۔ کوئی قوم تمہارے اوپر اپنی ناجائز طاقتوں کا استعمال نہیں کرے گی، اور اگر تم نے اللہ کی رسی کو چھوڑ دیا تو تمہاری ہوائیں اکھڑ جائے گی، اور تم ایسے ہو جاؤ گے جیسے تمہاری کوئی اوقات اور کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ اللہ کی رسی سے مراد کیا ہے؟ کتاب اللہ و سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید، اور دوسرا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان چیزوں کو اپنے دل سے لگا لو، اپنے دل سے لگا لو، اپنے دانت سے مضبوطی سے تھام لو، اپنے ہاتھوں سے مضبوطی سے پکڑ لو، کبھی تمہارے درمیان کوئی ظالم یا کوئی دشمن تمہارے اوپر غلبہ نہیں پائے گا۔ اور جب تمہاری صفوں کے اندر اتحاد نہیں ہوگا، اختلاف کے اندر تم مبتلا ہو جاؤ گے، تو پھر تم اپنے آپ کو یوں سمجھ لو کہ تمہارا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا۔ میرے بھائیو، اتحاد و اتفاق کی سب سے بڑا مثال اپنے آپ میں حج ہے، سمجھیے۔ حج سے بڑا اتحاد و اتفاق کا پیغام اور کن چیزوں کے اندر آپ تلاش کریں گے؟ آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے میرے بھائیو کہ آج ہماری قوم ٹکڑے ٹکڑے میں بٹ چکی ہے۔ کتنی، سمجھیے، کتنی دلوں کے اندر دوریاں ہیں، کتنے دلوں کے اندر، سمجھے، نا اتفاقیاں ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ کے لیے اپنے دلوں کو صاف کرو، اپنے دلوں سے حسد، کینہ، کپٹ کو نکالو، اپنے دلوں سے نفاق کو نکالو، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی کوشش کرو، ایک دوسروں سے ہاتھ صرف مت ملاؤ، دل بھی ملاؤ۔ آج لوگ ہاتھ تو ملاتے ہیں لیکن دل نہیں ملتا ہے، لہذا اپنے دلوں کو ملانے کی کوشش کرو۔ ہاتھ تو ملا لیتے ہیں لیکن دل نہیں ملتا ہے، وہ ملانے کی کوشش کرو، لہذا ایک ہونے کی کوشش کرو۔ آج دیکھو دشمنان اسلام کو، آج اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف، نبی کے خلاف، پیغمبر اسلام کے خلاف، سب ایک ہے، اور آج مسلمان ابھی بھی خواب غفلت میں سو رہے ہیں، ابھی بھی نیند سے بیدار نہیں ہو رہے میرے بھائیوں۔ تو اس طرح سے حج کے اور بھی بہت سارے پیغامات تھے، لیکن وقت کی نزاکت اور وقت کو دیکھتے ہوئے میں نے چند ایک پوائنٹ آپ کے سامنے بیان کیا، اور جو لوگ بھی حج کا ارادہ رکھتے ہیں ان لوگوں کے لیے اللہ آسانیاں پیدا فرمائے، اور جو حج کرنے والے ہیں کچھ تعلیمات وغیرہ آپ سیکھ کر کے جائیں تاکہ اور بھی دوسری غلطیوں سے آپ اپنے آپ کو بچا سکیں۔ اور انشاءاللہ پھر اس کے بعد موقع ملا خطبے کا تو انشاءاللہ اور بھی مزید باتیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی اور مختلف چیزوں کے تعلق سے انشاءاللہ میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین جو کچھ بھی بیان کیا گیا ہے، اللہ تعالی ہم کو، آپ کو، ان چیزوں کو اپنی عملی زندگی میں لاگو کرنے کی اللہ توفیق دے۔ آمین۔ صلی اللہ علیہ نبینا محمد۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم، اما بعد، قال تعالى النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم وازواجه امهاتهم۔ محترم حضرات، جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا کہ میرے خطبے کا دوسرا حصہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نکاح اور شادی کی کیا حکمتیں تھیں، چند ایک میں بیان کروں گا۔ میرے بھائیو، ابھی جو آیت پڑھی گئی ہے یہ سورہ احزاب کی آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کہا کہ نبی مومنوں کے پاس ان کی جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں، اور نبی کی بیویاں کیا ہیں؟
یہ امت کی مائیں ہیں جن کو ہم امہات المومنین کہتے ہیں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. لوگوں تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن کامل نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اپنی جان اپنی مال اپنی بیوی بچے دنیا کی تمام تر چیزوں سے زیادہ کرنے نہ لگے. میرے بھائیوں ایک مومن کا ایمان ہی مکمل ہوتا ہے نبی کی محبت پر. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور شخصیت پر ہر زمانے کے اندر دشمنان اسلام نے کیچڑ اچھالا ہے. دشمنان اسلام نے کچھ نہ کچھ بےہودہ الزامات اور بےہودہ باتیں کہی ہے اور بالخصوص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شادیوں کو لے کر کے. ایک مسلمان ہونے کے ناطے سے ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھنی چاہیے دنیا کی بہت ساری چیزوں کو ہمارے نوجوان پڑھتے ہیں, فحش لٹریچر پڑھتے ہیں, لیکن نبی کی سیرت نہیں پڑھتے. آج کل خصوصاً یوتھ نوجوان جو اسکول اور کالجوں میں پڑھتے ہیں اور خاص کر کے کرسچن مشنری کالجوں کے اگر اندر جو پڑھتے ہیں, ایسے لوگوں کو میں کہوں گا کہ بالخصوص آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو عام کرنے کی آپ کوشش کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شادیاں ہوئی ہیں 11 شادیاں, ان شادیوں کی سب سے بڑی حکمت کیا ہے؟ اب جو لوگ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر چاہے جس طرح کا بھی الزام لگا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو ہلاک کرے برباد کرے اور اللہ تعالیٰ ان ظالموں پہ اپنے عذاب کو مسلط کرے کہ نبی کی شان میں جو لوگ گستاخی کرنے کی ہمت اور جرات کرتے ہیں. میرے بھائیو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اعتراض جتنے بھی ہوتے ہیں ان تمام چیزوں کا ایک ہی جواب ہے, ایک ہی حل ہے, ایک ہی جواب یاد رکھو آپ. کیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی شادی حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا سے. حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نکاح ہوا, اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 25 سال 25 ایئر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تھی. اور ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا عمر کتنا تھا اس وقت؟ 40 سال کی تھی. یعنی دونوں کے درمیان 15 سال 15 ایئر کا ڈفرینٹ تھا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلی نکاح پہلا شادی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کر بھی رہے ہیں ایک بیوہ خاتون سے کر رہے ہیں, ایک بیوہ خاتون سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے رہتے ہوئے ان کی پوری زندگی میں آپ نے دوسرا کوئی نکاح نہیں کیا. اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا جب وفات پاتی ہیں اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ 53 ایئر. 53 ایئر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تھی. اصل جوانی کا مرحلہ ہوتا ہے جس میں انسان کو شوق ہوتا ہے, خواہش ہوتا ہے. ایک نوجوان اگر ایسا وقت یا اپنی جوانی اس طرح سے صرف کر دے, اس کے اوپر کس طرح سے اس کے اوپر غلط خواہشات کا الزام لگانا کتنا بیکار اور انصاف کا کتنا خون ہے میرے بھائی. ایک پہلا پوائنٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ نے اپنی زندگی کا اتنا بڑا حصہ آپ نے جب گزار دیا تو پھر بعد میں 10 شادیوں کی کیا ضرورت پڑی؟ جب 53 ایئر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ گزار دیا تو مزید 10 شادیوں کی کیوں ضرورت پڑی؟ میرے بھائیو 2-3 پوائنٹ ہے جو آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 شادیوں کے پیچھے ایک عظیم حکمت ہے, عظیم مقصد ہے, اور بہت سمجھیے آپ کے کریمانہ اخلاقی پہلو اس کے اندر مضمر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلی بات دیکھیے کہ وہ خواتین جو اسلام لائی تھی, ہجرت کی ہوئی تھی, اب ان کے شوہروں کا انتقال ہو گیا, ان کے بچوں کا مسئلہ تھا, اب ان لوگوں کا سہارا بننے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کیا تھا. اب دیکھیے پہلی خاتون جن سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا سہارا بننے کے لیے نکاح کیا حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہ. حضرت ام حبیبہ یہ کون ہے؟ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے دشمن ابو سفیان کی بیٹی جو فتح مکہ کے وقت اسلام لائے تھے. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ جن کے شوہر کا نام تھا عبیداللہ بن جہش, یہ ابتدائی اسلام لانے والوں میں سے, ابتدائی دور میں ایمان لانے والوں میں سے ہے. یہ ہجرت کر کے حبشہ گئے اور حبشہ جانے کے بعد کیا ہو گئے؟ کرسچن بن گئے, اسلام سے پھر گئے. اب وہاں پر یہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہ اکیلا ہو گئی, تنہا ہو گئی, کوئی سہارا نہیں. اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کیا جب کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم ہوا تو ان کا سہارا بننے کے لیے. دوسری بات,
ابو سلمہ رضی اللہ عنہ، ان کی بیوی جن کا نام تھا ام سلمہ رضی اللہ عنہ۔ ابو سلمہ جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آ رہے تھے تو مکے والوں نے ان کے اوپر یہ ظلم کیا کہ ان کے بیوی، ان کے بچے، ان کے ساس، سب سارا سامان سب کچھ چھین لیا۔ کہا جانا ہے تو اکیلے جاؤ، ان کے سسرال والوں نے، اور اکیلے ہجرت کیا۔ بہت غم زدہ تھے، بہت دکھ تکلیف میں تھے۔ کچھ مہینوں کے بعد حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا کو گھر والوں نے چھوڑ دیا ہجرت کرنے کے لیے۔ جب ہجرت کر کے اپنے بچوں کے ساتھ مدینہ پہنچے تو چند مہینوں کے بعد ان کے شوہر ابو سلمہ کا انتقال ہو گیا۔ بچے چھوٹے چھوٹے ہیں، کون ان کا سہارا بنے گا، کون ان کا دیکھ بھال کرے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک مقام دیا، ان کو ایک عزت دیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نکاح کر کے اپنی زوجیت میں لے لیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بچوں کے ذمہ دار ہو گئے، اور انہیں امہات المومنین کا ان کو خطاب ملا، عزت ملا۔ دوسرا ریزن، تیسرا ریزن یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کے لیے آپ نے کچھ قبیلے اور کچھ خاندان کی دشمنیوں کو کم کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کیا۔ اب جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کیا تھا ام حبیبہ سے، ابو سفیان کیونکہ عرب کا ماحول تھا کہ جب داماد بن جاتے تھے لوگ تو داماد کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کرتا تھا، داماد کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں کرتا تھا، بلکہ ان کی دشمنی پوری طرح سے ختم ہو جاتی تھی۔ اب ام حبیبہ کے شادی کے بعد ابو سفیان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں آتے تھے، دشمنی ختم ہو گئی، کیوں؟ وہاں پر بیٹی ہے نا، داماد کے اوپر اگر کچھ حملہ کریں گے تو ان کی بیٹی کا مسئلہ ہے، تو اس لیے ان کے ذہن سے دشمنی ختم ہو جاتی تھی۔ دوسری بات یہ ہے کہ صفیہ بنت حوی، یہ ایک یہودی سردار تھا، اس کی بیٹی سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا، حضرت صفیہ سے جب ان سے کیا تو کیا ہو گیا، ان کی دشمنی کم ہو گئی اور ان کے قبیلے والے اسلام کی طرف آنے لگے۔ تیسری چیز، حضرت جویریہ جو قبیلہ بنو مستلق کے سردار جن کا نام حارث تھا، ان کی بیٹی سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا، حضرت جویریہ سے۔ ان سے یہ بھی اللہ کے رسول کے بڑے دشمنوں میں سے تھے، ان کی دشمنیاں بھی ختم ہو گئی، قبیلے والے اسلام کے اندر داخل ہو گئے، یہ ایک حکمت۔ اور اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سماج اور معاشرے کے اندر جو غلط قسم کی رسم و رواج پھیلی ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ نے آپ کے نکاح کے ذریعے سے ان چیزوں کو ختم کرایا۔ جیسے متبنہ کا بیٹا جسے اڈاپٹ کیا جاتا ہے، لے پالک جسے کہا جاتا ہے، کسی کو اولاد نہ ہو تو دوسرے کا بچہ لے لیتے ہیں، اس کو متبنہ کہا جاتا، جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب کے پہلے صفحے میں اللہ تعالیٰ نے کیا، پہلے صفحہ پڑھ کے دیکھیے آپ۔ تو اس میں مسئلہ یہ تھا کہ عرب کے لوگ جو متبنہ ہوتا تھا، یعنی دوسرے کا بیٹا جس کو گود لیتے تھے، لوگ اس کو اپنے اولاد کی طرح سمجھتے تھے، جیسے اپنا سگا اولاد ہوتا ہے اس کو سارا حق ویسے دیتے تھے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس ماحول کو، اس چیز کو ختم کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا حضرت زینب رضی اللہ عنہ سے شادی کرنے کے لیے، زینب بنت جحش، کیونکہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے جو حضرت زید کو دیا تھا، یہ زید بن حارثہ تھے، لیکن لوگ کیا کرتے کہا کرتے تھے، زید بن محمد۔ اس ماحول کو ختم کرنا تھا، اس رسم و رواج کو ختم کرنا تھا۔ تو حضرت زینب بنت جحش سے شادی کے بعد جب رشتہ ان سے ٹوٹ گیا حضرت زید سے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کر کے یہ ثابت کر دیا کہ اصل اور تمہارے خونی اولاد کی طرح اس کا معاملہ نہیں ہے۔ کوئی آدمی جس کا اپنا سگا بیٹا ہے، اپنی بہو سے سسر نکاح نہیں کر سکتا ہے، شادی نہیں کر سکتا، حرام ہے۔ لیکن اسی چیز کو ختم کرنا مقصد تھا، اور وہ سارے احکامات نہیں ہے، یہ چیز ایک بتانا مقصد تھا۔ اب آخری پوائنٹ یہ ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ جن سے نکاح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو 6 سال کی عمر میں ہوا، رخصتی 9 سال کی عمر میں ہوئی، یہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جن سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نکاح ہوا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جن کا انتخاب اللہ نے کیا، سلیکشن اللہ نے کیا، اس کے پیچھے بہت ساری حکمتیں تھی۔ حکمت یہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باہر کی زندگی ہے، جس کے لیے اللہ نے صحابہ کرام کی ایک جماعت کو تیار کیا تھا، گھر کی جو زندگی ہے، گھریلو معاملات ہیں، عورتوں سے متعلق رکھنے والے معاملات ہیں، میاں بیوی سے متعلق رکھنے والی جو باتیں ہیں، ان تمام چیزوں کو محفوظ کرنا اور ان چیزوں کو امت کے اندر بچانا، امت تک پہنچانا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ
انہا کا انتخاب کیا، اور یہی وجہ ہے کہ اس امت کی حافظہ ہے، اس امت کی محدثہ ہے، اس امت کی فقیہ ہے، اس امت کی مفسرہ اگر کوئی ہے تو ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ ہے۔ تقریباً 2000 سے زیادہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے بیان کی میرے بھائیو، تو کتنا بڑا سمجھیے حکمت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شادیوں کے پیچھے، نکاحوں کے پیچھے۔ آج ہمارے بہت سارے بیہودہ قسم کے لوگ، میں کہوں گا ان لوگوں کو جو دین کا علم نہیں رکھتے ہیں، سیرت کا علم نہیں رکھتے ہیں، اور ٹی وی اینکر پر جا کر کے بیٹھ جاتے ہیں بکواس کرنے کے لیے، صحیح طریقے سے نان مسلموں کو جواب نہیں دے سکتے ہیں، جواب نہیں ان کے پاس ہوتا ہے۔ ایسے لوگ اللہ سے ڈریں اور نبی کی سیرت کو پہلے پڑھیں صحیح طریقے سے، اور نبی کی سیرت کو عام کرنے کی کوشش کریں۔ میرے بھائیو، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ نبی کی سیرت کو عام کیا جائے۔ اگر کوئی نبی کی شان میں گستاخی کرتا ہے، میں 2-3 منٹ میں اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اگر کوئی گستاخی کرتا ہے، ہم اتنے جذبات میں آتے ہیں میرے بھائیو۔ آج ہم نبی کی شان میں کتنی گستاخی کر رہے ہیں، ہمارے نماز کو دیکھو، ہماری عبادتوں کو دیکھو، آج ہم لیزی اور سست بن کر کے نماز کو ادا کرتے ہیں میرے بھائیو۔ اپنے چہرے پر ہاتھ پھیر کر کے دیکھو، نبی کی سنت کہاں ہے تمہاری زندگیوں میں؟ اپنے کپڑوں کو دیکھو، کسی ہیرو اور ہیروئن کی طرح تمہارا لباس ہے؟ اپنے گھروں کو دیکھو، تمہارے گھر میں کیسی بے پردگی ہے؟ شادیوں میں دیکھو کیسی فحاشیت ہے؟ اور نبی کی شان میں اگر کوئی غیر جس کو علم نہیں ہے اگر کوئی گستاخی کرتا ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار ہم ہیں اور آپ ہیں میرے بھائیو۔ لہذا نبی کی سنت کو پہلے اپناؤ۔ نبی کی توہین جو ہم صبح شام کرتے ہیں سنت کی خلاف ورزی کر کے، یہ کیا کم ہے؟ یہ کیا کم ہے میرے بھائیو؟ اس کی پہلے اصلاح کریں۔ آج بہت سارے نادان قسم کے لوگ نبی کی شان میں جو گستاخی کیا، ان کے لیے اللہ نے تو کہا انا کفینا کل مستحزین، اللہ ان کے لیے کافی ہے، اللہ نبی کی عزت و آبرو کے لیے کافی ہے۔ جن لوگوں نے بھی نبی کی شان میں گستاخی کی ہے ان کا شرعی حکم تو قتل ہے، ان کا حکم۔ لیکن اگر ہمارے پاس یہاں پہ طاقت اور قوت تو نہیں ہے ایسے لوگوں کو سزا دینے کی، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو عبرتناک سزائیں ضرور دے گا۔ تاریخ میں ایسے واقعات موجود ہے کہ جن لوگوں نے نبی کی شان میں گستاخیاں کی ہیں ان کا انجام کیا ہوا ہے۔ وقت نہیں ہے، نہیں تو میں آپ کے سامنے بیان کرتا تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج جہاں کہیں بھی پروٹیسٹ ہو رہا ہے، جذبات میں آ کر پتھر پھینک رہے ہیں، دنیا کچھ کر رہے ہیں، میرے بھائیو ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، یہ نبی کی تعلیم نہیں ہے۔ ان تمام چیزوں سے میرے نوجوان بھائیوں جذبات میں آنے سے بچاؤ، کیونکہ یہ سب سیاست ہے، سیاسی کھیل ہے، لہذا ان چیزوں کو سمجھو۔ آپ دیکھو جہاں کہیں بھی پروٹیسٹ ہوئے ہیں، پتھراؤ ہوئے ہیں، وہاں پر بلڈوزر چلے ہیں، قوم کا نقصان ہوا ہے، نوجوانوں پہ گولیاں چلی ہیں، نوجوان بے گناہ سب سمجھے اریسٹ کیے گئے ہیں۔ اب ان کو چھڑانے کے لیے امت کا کروڑوں روپیہ صرف ہوگا، ہزاروں روپیہ صرف ہوگا، کون سی عقل مندی ہے میرے بھائیوں؟ لہذا اللہ کی عدالت میں دعا کرو، اللہ سے دعا کرو کہ جو لوگ نبی کی شان میں گستاخیاں کر رہے ہیں، اے اللہ ہم کمزور ضرور ہیں لیکن ہمارا رب کمزور نہیں ہے، ہم کمزور ضرور ہیں لیکن ہمارا رب کیا ہے؟ وہ قوی ہے، وہ طاقت والا ہے، وہ ہر سے بدلہ لینا جانتا ہے رب العالمین۔ لہذا اگر ان کے علم میں ہدایت ان کے حق میں بہتر ہے تو اللہ تو نے ہدایت دے، اور اگر ہدایت ان کے حق میں ان ظالموں کے حق میں بہتر نہیں ہے تو اللہ ان کے کلیجوں کو پھاڑ دے، ان کے دلوں کو پھاڑ دے، ان کی زبانوں کو اللہ تعالیٰ گم کر دے پروردگارہ، اور دنیا کے اندر ایسی سزا دے کہ آنے والا کوئی اس کی ہمت اور جرات نہ کرے۔ میرے بھائیو یہ کچھ بنیادی باتیں تھیں جو آپ کے سامنے بیان کیا، میں انہی باتوں پر اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین جو بھی باتیں کہی گئی ان باتوں پہ اللہ ہم کو آپ کو سب کو عمل کرنے کی اللہ توفیق نصیب فرما، اور نبی کی سیرت کو عام کرنے اور نبی کی سنتوں کو اپنی زندگیوں میں ہم کو آپ کو اپنانے کی نیک توفیق عطا فرما، آمین۔ میرے بھائیو دعا کی درخواست آئی ہوئی ہے کہ جناب یو قاسم صاحب جو کافی علیل ہیں، بیمار ہیں، اللہ سے دعا کرے اللہ انہیں شفا عاجلہ کاملہ نصیب فرمائے، اور ان کے ساتھ جو بھی بیمار ہیں اللہ ان کو شفا یابی عطا فرمائے۔ اسی طرح سے ہمارے مسجد کے مصلی بھی تھے، اور ایک مصلی جن کی والدہ کا انتقال ہو گیا ہے کچھ دن پہلے، ان تمام کے حق میں اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ ان کی مغفرت کرے، ان کے قبروں کو اللہ اشادہ کر دے، ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے، آمین۔ اور میرے بھائیو ہمارے مسجد کا جس طرح سے آپ ہر ہفتہ تعاون کرتے ہوئے جاتے ہیں، آج بھی آپ سے گزارش ہے کہ آپ مسجد کا تعاون کرتے ہوئے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے دیہ مال قبول کرے اور بقیہ مال میں خیر و برکات عطا فرمائے۔ اور مسجد کا کنسٹرکشن کا کام تو الحمدللہ مکمل ہوا ہے، لیکن مسجد کے اوپر کچھ بقایا قرض باقی ہے، جو لوگ بھی دینا چاہتے ہیں وہ ذمہ داروں سے مل کر کے اس کی ادائیگی کرنے کی کوشش کریں، آمین۔
ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ان الله وملائكته يصلون على النبي، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على ال محمد كما باركت على ال ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى. أزواتم وهم أكبر.